الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال تعالى: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وقال تعالى: وإن جندنا لهم الغالبون. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. وقال: وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. وقال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. آج کا دن شکر کا دن ہے، تجدید ایمان اور تصحیح ایمان کا دن ہے. دنیا میں عام طور پر انسان یہ سمجھتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس کے پاس تعداد زیادہ ہوگی، ہتھیار زیادہ ہوں گے، سامان زیادہ ہوگی، ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہوگی، فوجیں زیادہ ہوں گی، ہتھیار زیادہ ہوں گے، جو قوم اکنامیکلی بہت مضبوط ہوگی، جس کی معیشت بہت طاقتور ہوگی، جس کے پاس چالیں اور سازشیں چلنے کی مہارت، تجربہ اور مواقع زیادہ ہوں گے، اسے کوئی ہرا نہیں سکتا. اور اللہ اور اللہ کے نبی و رسول ہر زمانے میں یہ سمجھاتے رہے کہ ظاہری اسبابی نظام اور ان میتھمیٹیکل فارمولوں کے بیچ کے علاوہ ایک نظام اور ہے دنیا میں، اور وہ یہ ہے کہ جس کی مدد اللہ کر دینے کا فیصلہ کر لے گا، جس کے ساتھ کائنات کے خالق مالک اور رب کی، احکم الحاکمین کی اور ملک الملوک کی، رب عزیز و علیم اور قدیر و حکیم کی مدد شامل حال ہوگی، اسے دنیا میں کوئی ہرا نہیں سکتا. وہ اپنی تمام تر کمزوریوں اور بے سر و سامانیوں کے باوجود، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اپنی تمام تر تعداد کی کمی کے باوجود، اپنی غربت کے باوجود، ظاہری سہاروں مددگاروں سے 100% محروم رہنے کے باوجود، اور چاروں طرف سے مقامی اور عالمی دشمنوں کے درمیان گھرے ہوئے ہونے کے باوجود،
جس کے ساتھ اس رب کی مدد شامل حال ہو جائے گی، اسے دنیا میں کوئی بڑی سے بڑی فوج، بڑی سے بڑی مسلح طاقت، بڑی سے بڑی عالمی طاقت اسے گرا نہیں سکتی، ہرا نہیں سکتی۔ دنیا میں دو سسٹم چلتے ہیں، ایک سسٹم نہیں چلتا۔ دنیا میں ایک سسٹم ظاہری ہے اور اسبابی ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے۔ لیکن پوری انسانی تاریخ گواہ ہے کہ یہی اکیلا سسٹم دنیا میں نہیں چلتا۔ جتنی سچی یہ بات ہے، اتنی ہی سچی یہ بات بھی ہے کہ باوجود اس کے کہ یہ بار بار سمجھایا جاتا ہے، مگر ہمارے شکی دل، ہمارے کمزور ایمان، مادی ماحول سے مرعوب ہمارے ذہن و دماغ، ہمارے ظاہر پرست مزاج اور موجودہ مادی اور جدید تعلیم سے انتہائی متاثر بلکہ شکست خوردہ مزاج بار بار یاد دلانے کے باوجود اسی شک میں مبتلا رہتے ہیں کہ کیا کر پائیں گے ہم لوگ، کیا کر پائیں گے فلاں لوگ، بہت پیچھے ہیں، کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے سوائے موت کے، شکست کے، ان کے نصیب میں تو کچھ بھی آنے والا نہیں۔ یہ وہ خیالات ہیں جو اچھے اچھوں کے ذہنوں میں آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر کچھ دن کے بعد ایک ایسا موقع فراہم کر دیتے ہیں، اپنی قدرت کو سامنے لا کر، اپنی طاقت کا مظاہرہ دکھا کر، کہ اب بھی اے شکی لوگوں پھر سے ایمان والے بن جاؤ، اپنے ایمان کو تازہ کر لو، اپنے ایمان کی تجدید کر لو، اس شک شبہ سے اور ظاہری نظام سے، شکست خوردگی سے توبہ کر لو، جو سب سے بڑا گناہ ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ لوگ چوری اور شراب اور ڈاکے اور قتل اور زنا کو اور بدنظری کو اور بدگمانی کو گناہ سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کی قدرت پر شک کرنے کو گناہ نہیں سمجھتے، جبکہ اللہ کی قدرت پر شک کرنا تو کفر اور شرک کے برابر ہے۔ اور گناہ تو وقتی طور پر ہوتے ہیں، پانچ منٹ میں ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ گناہ ہے جو 50 سال کی عمر تک چلتا رہتا ہے، 70 سال کی عمر تک چلتا رہتا ہے۔ نماز پڑھتے ہوئے ہم شکی رہتے ہیں، سجدہ کرتے ہوئے ہم شکی رہتے ہیں، ہم کہہ رہے ہوتے ہیں سبحان ربی الاعلی، اور ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ مال بڑا ہے، حکومت بڑی ہے، طاقت بڑی ہے، ہم کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، اور ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اکثریت بڑی ہے، فوج بڑی ہے، ساز و سامان بڑا ہے، ٹیکنالوجی بڑی ہے، تعداد بڑی ہے، یہ بڑا ہے اور وہ بڑا ہے۔ آج کے دن اور آج کی رات وہ شب قدر ہے، وہ شب برات ہیں، وہ مبارک تاریخ ساز انقلاب آفری عہد آفری رات ہے، جس میں جس کو توفیق ملے آج اپنے ایمان کو درست کر لے۔ ساری دنیا نے آج اپنی اللہ کی قدرت کا تماشا مشرق و مغرب میں بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا کے ذریعے سے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ اب کیا اور کچھ دیکھنا باقی؟ مسجد اقصی کی برکتیں اور ارض فلسطین کے اندر رہنے والے وہ مٹھی بھر نہتے بے سر و سامان کمزور لوگ، کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت کم مصداق لوگ، کوئی مقابلہ ہی نہیں ان کا۔ اسرائیل کی نام نہاد منوس ملعون اسرائیل کی فوج دنیا کی چوتھی سب سے بڑی فوج ہے، دنیا کی ساری ملٹی نیشنل کمپنیوں کا ہیڈ آفس اب امریکہ میں بھی نہیں ہے، وہاں سے منتقل ہو گیا تل ابیب، اس لیے کہ ان ملٹی نیشنل کمپنیوں نے یہ سمجھا کہ مستقبل اسرائیل کا ہے۔
وہ ملٹی نیشنل کمپنیاں کسی کی وفادار نہیں ہیں، وہ اپنے وفادار کی بنیوں کی طرح وفادار ہیں. انہوں نے اپنے ہیڈ آفیسز کو جاپان سے بھی ہٹایا، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سے بھی ہٹایا، اور یہ سمجھ کر کہ اسرائیل ناقابل تسخیر ہے، اسرائیل کو کبھی کوئی شکست نہیں ہوگی، کوئی زوال نہیں ہوگا، وہ وہاں چلے گئے. عین المفر. اب ان کے سامنے قدرت نے سوال کھڑا کیا ہے کہ اب اور کوئی ٹھکانہ تلاش کرو. آج ہم دفاعی جنگ نہیں جیتے ہیں، آج ہم اقدام کے دور میں داخل ہوئے. فتح کا اعلان کرتے ہوئے سب سے بڑے کمانڈر ان چیف نے آج رات میں 2 بجے جو اعلان کیا تھا، اس میں اس نے یہ کہا تھا کہ آج ایک ورق پلٹ گیا ہے، اب ہم دفاع نہیں کریں گے، اب کوئی اور دفاع کرے گا. اے دنیا کے لوگوں، اس نے کہا تھا، میرے جملے پر گواہ رہنا، اور چند دنوں کے بعد اس کی عملی تصویر تم کو ہم اللہ کی مدد سے دکھانے میں کامیاب ہوں. شاباش ہے نوجوانوں. ایک وہ نوجوان ہیں جو لڑکیوں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، جو غزل گاتے رہتے ہیں، گانے گاتے رہتے ہیں، حسن و عشق کے فریب میں مبتلا رہتے ہیں. ایک وہ نوجوان ہیں جو اپنی جوانیوں اور انرجیوں کو واہیات کاموں میں برباد کرتے ہیں، جن کے سینے برف کی سلوں کے مانند ٹھنڈے ہو گئے ہیں، اور ان کے دماغ اور دل شیطانی اور حیوانی جذبات کی جہنم بن گئے. آج ان تمام نوجوان اپنے بچوں اور بچیوں سے بھی ان کا یہ خیرخواہ کہتا ہے، آج کے پیغام کو سن کر اپنی زندگی کے رخ کو اے نوجوانوں تم بھی بدل لو، عقابی روح اپنے اندر بیدار کر لو، زندگی کا مقصد سمجھ لو. زندگی کا مقصد ہے حق کو غالب کرنا، زندگی کا مقصد ہے سچائی کی مدد کرنا، کسی بڑے کام کے لیے جینا. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. جان لو دنیا کے لوگوں، مستقبل کمزوروں اور مظلوموں کا ہے. وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ. اب ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب ہم دنیا کے دبے کچلے لوگوں کو، فِي الْأَرْضِ، دنیا کے دبے کچلے لوگوں کو ہم اوپر لائیں گے. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً، انہیں کو ہم قائد اور حکمراں بنائیں گے. وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، اور زمین کے اختیارات کی وراثت انہیں کو دیں گے. گئے دن سرمایہ داروں کے انشاءاللہ، گئے دن ڈکٹیٹروں کے انشاءاللہ، گئے دن ظلم و جبر و تشدد و استبداد اور طاغوت کے خدمت گزاروں کے، اور پیٹ و شرمگاہ کے عبادت گزاروں کے. شیخ احمد یاسین، آپ پر اللہ کی ہزاروں رحمتیں برسیں، لاکھوں رحمتیں برسیں. دنیا دیکھتی تھی کہ آپ ایک معذور آدمی ہیں، آپ چل بھی نہیں سکتے، آپ فالج کا شکار، ویل چیئر پر رہنے پر مجبور. مگر سبحان اللہ، وہ رب جس کی شان ہے کہ وہ مردہ سے زندہ کو نکالتا ہے، اس نے ایک معذور شیخ احمد یاسین کی تربیت سے، ان کے قدموں کی برکت سے، تندرست و توانا، حشاش اور بشاش، بہادر، متحرک، فعال، پرجوش، خود اعتمادی سے بھرپور ایک پوری ایسی نسل اللہ نے آپ کے معذور جسم اور تربیت کے باوجود اس زمین کو دے دی ہے کہ جب بھی دنیا کی تاریخ لکھی جائے گی تو کہا جائے گا کہ مظلوموں کی نشت ثانیہ کا اصل آغاز ارض فلسطین سے ہوا تھا، ان جابازوں سے ہوا تھا. سلام ہو آپ پر اور آپ کے تمام جابازوں پر اور جیالوں پر. اللہ اکبر و کبیرہ.
آج جب رکوع میں جائیں گے, آج جب رکوع میں جانا تو سوچ سمجھ کر استحضار کے ساتھ کہنا سبحان ربی العظیم, میرا رب واقعی پاک ہے, ہر برائی کمزوری سے پاک ہے, میرا رب بے بس نہیں ہے, میرا رب کمزور نہیں ہے, پاک ہے وہ. آج جب سجدے میں جانا تو معنی کی لذت لیتے ہوئے کہنا سبحان ربی الاعلی, وہی اعلی ہے. جمعے کی رات برکتوں کی رات ہوتی ہے, مقدس سپاہیوں تم نے آج جمعے کی رات میں اللہ کی طرف سے فتح کو اتروا کر حق و صداقت کے ساتھ اللہ کی معیت ہر دم ہے اس پر ہمارے ایمان کو پھر تازہ کر دیا. ایک پیغام تم نے ہمیں دیا ہے, ہم ہندی مسلمانوں کو دبے کچلے ڈرے سہمے اپنی اپنی ذاتی کیریئر کی پوجا میں مصروف ہمارے نوجوانوں کو آج تم نے ایک پیغام دیا ہے کہ یہ مصرع کاش نقش ہر در و دیوار ہو جائے, یہ مصرع کاش نقش ہر در و دیوار ہو جائے, جسے جینا ہو مرنے کے لیے تیار ہو جائے. حقیر تمناؤں کے لیے جینا, ایک بیوی اور چار بچوں کے لیے جینا, یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ اس کے لیے تو گائے اور بکری بھی جی لیتی ہے, اس کے لیے تو مرغی اور کبوتر بھی جی لیتے ہیں, اس کے لیے تو چوٹیاں اور مکھیاں اور مچھر بھی جی لیتے ہیں, یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ یہ غلامان مصطفیٰ کی زندگی ہے, یہ محمد رسول اللہ کو اپنا رہبر ماننے والوں کی زندگی ہے. یہ عائشہ, فاطمہ, زینب, کلثوم, رقیہ, خدیجہ کے نام رکھنے والی بچیوں کی زندگی ہے. ہمارے لیے بڑا زبردست پیغام ہے, ہم بھی تمام دنیا کے مظلوموں کی قیادت کرتے ہوئے, سب کو انصاف دلانے کی نیت کرتے ہوئے, ہم بھی باطل سے ٹکرا جائیں, ہم بھی سر جھکانے کے گناہ عظیم سے توبہ کریں. شاباش فلسطین کے لوگوں, تم بآسانی سودا کر سکتے تھے, تمہیں وزارتیں مل جاتی, تمہیں حکومتیں مل جاتی, تم کو دجال خزانوں کا مالک بنا دیتا, اور تم میں سے کچھ لوگ بک چکے ہیں. اللہ ان کو بھی اب توبہ کرنے کی توفیق دے. یہ حالیہ 11 دن کی جنگ نے میدان جنگ میں فتح نہیں دلائی, اس نے ایک بڑا کام یہ کیا کہ فلسطین کے وہ مختلف دھڑے جن کے درمیان سفید فام اور سیاہ دل دشمن طاقتوں نے آپس میں پھوٹ ڈال دی تھی, اور مال اور جاہ کی محبت اور لالچ میں آ کر کچھ فلسطینی بھائی اپنے بھائیوں سے لڑ پڑے تھے, مگر دو بہت بڑے سبق ہیں. سبق تو آج اتنے ہیں کہ دل چاہتا ہے کہ میں 10 گھنٹے تک بولتا رہوں, 10 دن تک بولتا رہوں, تب بھی میں سارے سبقوں کو جو میں سمجھ بھی سکا ہوں وہ بیان نہیں کر سکوں گا. وہ دھڑے الگ الگ جو حصوں میں بٹ گئے تھے اور جو کبھی کبھی آپس میں لڑنے لگے تھے, اس 11 دن کی جنگ نے, جس کو بارے میں لوگ سمجھ رہے تھے کہ بڑی مصیبت ہے, اور قرآن کی زبان میں میں ان سے کہتا ہوں کہ لا تحسبوہ شرا لکم بل ہوا خیر لکم, قرآن کی زبان میں میں ان سے کہتا ہوں کہ عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم, مت سمجھنا کہ یہ جنگ بری ہے, ہو سکتا ہے کہ جس کو تم لوگ برا سمجھو تمہارے لیے مفید ثابت ہو. اس اعتبار سے بھی یہ 11 دن اور 11 راتیں ان جیالوں کی صبر و استقامت اور حسن اخلاق اور سمجھداری اور دانش مندی اور حکمت اور ہمت کے حسین امتزاج کی وجہ سے یہ ایک بہت شاندار چیز اللہ کے کرم سے وجود میں آئی ہے کہ بھائی بھائی جو آپس میں لڑ پڑے تھے وہ سب بھی ایک ہو گئے, اور آج کی رات سینکڑوں ہزاروں میل دور سات سمندر پار بیٹھ کر ہماری
گنہگار آنکھوں نے یہ خوبصورت منظر بھی دیکھا کہ فتح تحریک کے لوگ وہ حماس کا جھنڈا اٹھائے ہوئے اور حماس کے لیڈروں کو زندہ باد کا نعرہ لگا رہے تھے. جو لوگ فتح تحریک کی تاریخ سے واقف ہیں, اور میں اللہ کے شکر ان میں سے ایک ہوں, وہ جانتے ہیں کہ فتح تحریک کے نوجوانوں کی زبان سے حماس اور حرکت الجہاد کے قائدین کو زندہ باد کہنا یہ ایک خوبصورت ترین انقلاب ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اب انشاءاللہ یہ امت مسلمہ بھی متحد ہوتی چلی جائے گی. ہمارے درمیان آپس میں فاصلے کم ہوں گے, ہمارے سفر کا رخ درست ہوگا, ہمارے عزائم کا قبلہ درست ہوگا, ہمارے جوانوں کی جوانیوں کا, ہمارے لڑکوں اور لڑکیوں کی تمناؤں کا قبلہ درست ہوگا. شاباش بیٹیوں, کس نے کہا کہ تم صنف نازک ہو؟ تمہاری اسلاف میں کیا خنثا رضی اللہ عنہا کی تاریخ بھول گئے لوگ؟ کیا حضرت خولہ کی تاریخ بھول گئے, جن کا بھائی جہاد میں نکلا اور واپس نہیں آیا؟ تو حضرت خولہ نے عورتوں کی اجازت نہیں تھی جہاد میں جانے کی, حضرت خولہ نے بھیس بدلا, اپنے آپ کو چھپایا, سارے ہتھیار لیے گھوڑے پر سوار ہوئیں اور دشمن کی صفوں میں حضرت خولہ گھس گئیں, اور سپہ سالار اور امیر المجاہدین حیرت سے دیکھتے رہے کہ یہ ہمارا کون سا سپاہی ہے, یہ ہے کون جدھر جا رہا ہے صفوں کی صفیں الٹ رہا ہے, نہیں پہچان پا رہے تھے لوگ. یہاں تک کہ حضرت خولہ اپنے بھائی کو زندہ رہا کرانے میں کامیاب ہو گئیں, واپس آئیں. بہت بعد میں پتا چلا امیر الجیش کو کہ یہ مجاہد نہیں تھا, مجاہدہ تھی, یہ ہے مسلم عورت. جب وقت آتا ہے, جب ہنگامی دور آتا ہے, جب وہ وقت آتا ہے تو غزوہ احد میں جس طرح صحابیات مدینے سے نکل پڑی تھیں, جن کو اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ تم کو یہیں رہنا ہے, لیکن جب مدینے میں خبریں پہنچیں کہ شکست ہو رہی ہے, قدم اکھڑ رہے ہیں, حمزہ شہید ہو گئے, مصعب ابن عمیر شہید ہو گئے, عمر ابن جموح شہید ہو گئے, ایک ایک کر کے صحابہ کی خبریں پہنچنے لگیں, اور آخر میں خبر ہوئی کہ معاذ اللہ رسول اللہ شہید ہو گئے, تو صحابہ کی عورتوں نے کہا کہ اب ہم نہیں بیٹھ سکتے, نکل کھڑی ہوئی. سلام ہو ان عورتوں پر جن کے ناخنوں کو بھی کبھی کسی نامحرم نے نہیں دیکھا تھا, وہ عورتیں بلم اور نیزے لے کر نکل کھڑی ہوئی, اور احد کے میدان تک پہنچتے پہنچتے انہوں نے یہ کہا اپنے اپنے شوہروں سے جو زندہ تھے, خبردار زندہ واپس مت آنا, ہمارا تمہارا رشتہ ختم ہو جائے گا کہ تم زندہ واپس آئے. منہ تو اعلی ماں مات علیہ رسول اللہ, اگر اللہ کے رسول شہید ہو گئے تو تمہارے اور ہمارے جینے کا کیا جواز ہے, مر مٹو. صحابہ کہتے ہیں کہ اس دن ہم اپنی بیویوں, اپنی بیٹیوں اور اپنی بہنوں کی للکار کی وجہ سے پلٹ کر ہم نے دشمن پر دوبارہ حملہ کیا, اور حمراء الوسط سے واسط سے واپس آ کر ہم نے شکست کو فتح میں تبدیل کر دیا. یہ ہے عورت. اب اپنے تمناؤں کو بدل ڈالو, اب کسی بڑے مقصد کے لیے جینے کا آج اسی وقت اللہ سے عہد کرو. تمہارے اور اللہ کے درمیان کوئی تیسرا حائل ہونے والا نہیں. رجال صدقوا ما عهد الله عليه, جس طرح یہ آیت صحابہ کرام پر صادق آتی تھی, جس طرح یہ آیت سلطان صلاح الدین ایوبی پر صادق آتی تھی. سلطان صلاح الدین ایوبی کیسے بنے تھے, اسی طرح یہ آیت تم میں سے ایک ایک پر صادق آ سکتی ہے اگر تم سچ مچ اللہ سے وعدہ کرو. اللہ کا خزانہ ختم نہیں ہوا. ما عند اللہ ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق. اللہ تو دھوکے میں نہیں آ سکتا. اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ ہمارے تمہارے دلوں کا کیا حال ہے. جس نے سچ مچ اللہ سے مانگ لیا
کہ اللہ مجھ کو حق کا سپاہی بنائیے گا، اللہ مجھ کو اچھی زندگی اور اچھی موت عطا کیجیے گا، اللہ مجھ سے حقیر ذلیل پست اور کمینے مقاصد کے لیے جینے والے ہونے کے بجائے بلند مقاصد کے لیے جینے والا بنا دیجیے گا، جس نے سچے دل سے اللہ سے مانگ لیا اللہ یقیناً اس کی تمنا کو قبول کرے گا۔ صلاح الدین ایوبی کیسے بنے تھے؟ صلاح الدین ایوبی اس مقام تک پہنچے کیسے تھے؟ کس ماں کی اولاد تھے؟ وہ ایک گورنر تھے، انہوں نے ایک بڑے اہم شخص سے یہ کہا کہ بھئی تم شادی کیوں نہیں کرتے، تمہاری عمر ہو گئی شادی کرنے کی، تم کرتے کیوں نہیں؟ اس شخص نے جواب دیا کہ میں اپنے لائق کسی کو پاتا ہی نہیں، میں کیسے رشتہ قبول کروں؟ انہوں نے تم کیا چاہتے کیا ہو؟ میں وزیر اعظم کی بیٹی کو تمہارا رشتہ بھیج دوں، وہ تو تمہارے لیے تمہارے مقام کے مطابق ہوں گی۔ ان کا نہیں، بالکل نہیں۔ پھر تم کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں ایسی بیوی چاہتا ہوں جو ہتھیار دے کر گھوڑے پہ بٹھا کر یہ وصیت کر کے مجھے بھیجے کہ زندہ واپس مت آنا، میں ایسی بیوی چاہتا ہوں، اور ایسی بیوی نہیں ملتی، اور جب تک نہیں ملے گی میں شادی نہیں کروں گا۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں ایک شخص کے پاس جس کے ایسے گھرانوں سے تعلقات ہیں، وہاں کوشش کروں گا کہ تمہارے لیے ایسی لڑکی تلاش کرواؤں۔ ان کا ٹھیک ہے، لیکن اس سے کم پر میں راضی نہیں ہوں گا، یہ یاد رکھیے گا۔ یہ وہاں پہنچے اور اس عظیم رہنما کے پاس پہنچ کر یہ کہا کہ میں آپ کی اس رعایا میں سے ایک ایسے بہادر انسان کے لیے رشتہ مانگنے آیا ہوں، آپ کسی جگہ ایسی جگہ رشتہ کرا دیجیے، آپ رعایا کے تمام گھروں سے واقف ہیں، کہ جہاں ایسی کوئی لڑکی رہتی ہو تو اس کا رشتہ کرا دیں۔ ابھی یہ بات چیت چل رہی تھی کہ ایک لڑکی کی آواز آئی، اس نے اجازت منگوائی کہ میں کچھ حاضر ہو کر عرض کرنا چاہتی ہوں، کیا اجازت ہے؟ تو کہا گیا کہ ہاں بالکل کہہ سکتی ہو بیٹی، آ کر جو کہنا چاہتی ہو، جو درخواست پیش کرنا چاہتی ہو وہ پیش کرو۔ اس لڑکی نے آ کر کہا کہ عالی پناہ، میں آپ سے ایک درخواست لے کر آئی ہوں کہ گھر والے میرے رشتے کو تلاش کر رہے ہیں، آپ کے تعلقات اور نظر پورے قوم پر ہے، اللہ کے واسطے میرا رشتہ ایسی جگہ کرا دیجئے، ایسا شوہر مجھے دلوا دیجئے جس کو میں ہتھیار دے کر گھوڑا تیار کر کے سواری پر بٹھا کر اور اس سے کہوں کہ میرے سرتاج جاؤ اور خدا کے واسطے اس جہاد میں جا کر اس طرح حصہ لینا کہ زندہ واپس مت آنا، جنت میں انشاءاللہ ہم تم ہمیشہ ساتھ رہیں گے، ایسی جگہ رشتہ کرا دیجئے۔ وہ شخص جو ابھی کچھ دیر پہلے اپنے لیے ایسی بیوی کی تلاش کی درخواست کر رہا تھا، وہ پردے کے دوسری طرف بیٹھا ہوا سن رہا تھا، اور اس نے جب یہ سنا تو وہ حیرت میں رہ گیا کہ وہی مطالبہ جو میں لے کر آیا تھا، وہی مطالبہ یہ کون سی لڑکی لے کر آئی ہے؟ یہ تو الفاظ بھی ملتے جلتے بول رہی ہے، وہی کچھ کہہ رہی ہے، یہ ہے کیا معاملہ؟ تو ان شخص نے کہا، انہوں نے کہا بیٹی بالکل ٹھیک ہے، میں جلد تمہارے لیے ایسے رشتے کا انتظام کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد بلایا، ابھی لڑکی موجود ہے، اور کہا کہ اس بچی کے سامنے ذرا اپنا مطالبہ دہراؤ جو تم نے ابھی تھوڑے بے دن پہلے مجھ سے کہا تھا۔ انہوں نے کہا علی پناہ، شیخ المشائخ، میں آپ کے پاس یہ درخواست کو لے کر آیا تھا کہ میرے گھر والے میرا رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں، مجھے ایسی بچی کے ساتھ رشتہ کروا دیجئے جو مجھے عظیمت و جہاد کے میدان میں ہتھیار دے کر گھوڑے پہ بٹھا کر اس طرح رخصت کرے، یہ کہے کہ زندہ واپس مت آنا۔ میں نے تو آپ سے یہ کہا تھا۔ بچی سن کر حیران رہ گئی۔ انہوں نے کہا کہ بس اللہ نے تم دونوں کی تمناؤں کو ملا دیا، تم دونوں کو جمع کر دیا، اب میں تمہارے ماں باپ کو پیغام بھجواتا ہوں۔ چنانچہ انہی دونوں کا رشتہ ہوا، اور انہی دونوں سے جو بیٹا پیدا ہوا اس کا نام تھا صلاح الدین ایوبی۔
او شادی کرنے والوں حسیناؤں کو تلاش کرتے ہو, مالدار لڑکیوں کو تلاش کرتے ہو, تو ہو سکتا ہے کہ وفادار بھی نہ ہو, ہو سکتا ہے کہ بے وفا ہو, ہو سکتا ہے کہ پاک دامن بھی نہ ہو. یا کم سے کم درجے کی بات یہ ہے کہ ان کی تمنائیں سوائے رخ و رخسار اور گل و گلزار کے آگے بڑھ ہی نہ پائیں. تو ان سے کیا اولاد پیدا ہوگی؟ ویسی اولادیں پیدا ہوں گی جیسی آج پیدا ہو رہی, نافرمان, باغی, سرکش, حلال اور حرام کی تمیز نہ کرنے والی اولاد, ماں باپ کو بڑھاپے میں اذیت دینے والی اور دھوکہ دینے والی اولاد, دوستوں کو ماں باپ پر ترجیح دینے والی اولاد یقیناً پیدا ہو. کلو انعام بما فی ینضح, ہر برتن سے وہی چیز نکلتی ہے جو اس کے اندر ہوتی ہے. آج کی دن, آج کا مبارک جمعہ اس سرزمین سے جس میں اللہ نے برکت برسا دی ہے, رچا بسا دی ہے, سرزمین فلسطین سے, سرزمین بیت المقدس سے, قبل اول سے, ارض اسراء و معراج سے. آج کا دن ایک پیغام لے کر آیا ہے, اب بھی سمجھ جاؤ, اب بھی بدل جاؤ, اب بھی دورنگی کی زندگی چھوڑ دو, اب بھی صاحب صدق و صفا بن جاؤ, اب بھی وفادار بن جاؤ, اب بھی بلند تمناؤں کو اپنے سینے میں پال لو. مت دیکھو ادھر ادھر لوگ کیا سوچتے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ, اگر لوگ بے خبر ہیں تو ان کے پیچھے ہمیں نہیں چلنا, ان کو خبردار بنانا ہے. ہر آدمی زندگی میں دنیا سے جانے سے پہلے 100-200 لوگوں کا تو قبلہ درست کر لے. جس کا اپنا قبلہ درست ہوگا وہی دوسروں کا قبلہ درست کر پائے گا اللہ کی مدد سے. دکھا دیا اللہ نے ان جندنا لہم الغالبون, کیا تھا حماس والوں کے پاس؟ کیا دنیا یقین کرے گی اس بات پر کہ جو راکٹ وہ چھوڑ رہے تھے وہ کہیں سے بنائے تھے انہوں نے؟ واٹر پائپ تھے, جو پانی کے پائپ چلتے ہیں جن سے میونسپلٹی سے پانی آتا ہے, واٹر ورک سے پانی آتا ہے, یہ انڈر گراؤنڈ پائپس ہوتے ہیں, ان پائپوں کو نکال کر انہوں نے ان کو راکٹ بنایا تھا. یہ ہیں بہادر. کیا تم نے سوچا؟ تم نے سوچا کہ ان کو بند کر دو غزہ کے اندر؟ کسی جگہ سے غزہ کے اندر داخلہ ممکن ہی نہیں. 10-15 چیک پوسٹ پر سے تو کم سے کم گزرنا پڑتا ہے, اور وہاں کپڑے اتار کر تلاشی لے دیا تھی, عورتوں تک کے کپڑے اتار لیا, اندر جا ہی نہیں سکتا کچھ, چاروں طرف سے بند. دنیا میں ایسی کوئی بستی کی مثال شاید تاریخ انسانی میں نہیں ملی. اسرائیلی حکومت کی طرف سے منظور شدہ سامان منظور شدہ ایجنسیوں ڈیلر کے ذریعے سے اندر بھیجا جاتا ہے. بسکٹ ہیں, چاکلیٹ ہے, دودھ ہے, اس طرح کی چیزیں, بنیادی ضروریات. ہمیں بھی آج کل تھوڑا تھوڑا اس کا ذائقہ انڈیا میں چکھایا جا رہا, عادت جاری جا رہی ہے کہ جاؤ ڈی مارٹ, جاؤ بڑے بڑے مال, سب بند ہے. کیا ملے گا؟ ایسنشل چیزیں ملیں گی. جاؤ لے جاؤ, شکر لے جاؤ, چاول لے جاؤ, گیہوں لے جاؤ, باقی اور جو میک اپ کا سامان بند, کھلونے بند, ٹافی چاکلیٹ بند, یہ سب ترتیب ہے خدا کی طرف سے. ہماری بگڑی ہوئی عادتوں کو شاید اللہ سدھارنا چاہ رہا ہے. بڑی مٹن کشتی کرتے تھے, جب چاہو جدھر چلے جاؤ, فرائٹ پکڑ لو, ریل پکڑ لو, ادھر گھومو ادھر گھومو. اللہ نے کہا کہ بس بہت ہو گیا, بند ہو جاؤ, بند ہو جاؤ اپنی جگہ پر, ملو بھی مت ایک دوسرے سے, آئسولیٹ ہو جاؤ. ہم ایک دن 24 گھنٹے کے لیے آئسولیٹ ہونے کو برداشت نہیں کر رہے, اور وہ 50-60-70 سال سے آئسولیٹ ہے. اتنی زبردست نگرانی ان کی ہو رہی ہے کہ وہ تو کہیں سڑک پر چل بھی نہیں سکتے بغیر نگرانی کے. مگر اللہ انسان اگر ٹھان لے تو وہ کیا نہیں کر سکتا. یہی تو دکھایا اللہ نے
میری مدد مضبوط ارادے والوں کے ساتھ ہوتی ہے. فلا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين ان يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. یہ ایمان تعلیم الاسلام والا نہیں ہے, یہ ایمان علم کلام والا نہیں ہے, یہ ایمان یقین والا ہے. یقین یقین ارادہ پیدا کرتا ہے. جب یہ یقین ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ, لا تحزن ان اللہ معنا, جب اللہ کی قدرت پر یقین ہوتا ہے, اللہ کی طاقت پر یقین ہوتا ہے کہ اللہ کے ارادے کو کوئی فیل نہیں کر سکتا, کیا ہم نے ہمارا اللہ ان دیوی دیوتاؤں کی طرح ہے کہ جن پر کتا پیشاب کر دیتا ہے وہ کچھ کر نہیں پاتے, جن کے سامنے رکھا ہوا پرشاد میں سے مکھی کوئی برفی کا ٹکڑا لے کر بھاگ جائے اتنا سا تو وہ بچارے, وہ ان مکھیوں اسے اس برفی کے ٹکڑے کو چھین نہیں سکتے. لن يخلقوا ذبابا ولا يجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ہم ایسے رب کے بندے ہیں, ایسے رب کو ہم نے مانا ہے جو الواحد القہار ہے. ہم کمزور ہیں, وہ طاقتور ہے. صحیح ہے کہ وہ فوراً مداخلت نہیں کرتا, وہ امتحان لیتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ کتنا جھیل پاؤ گے تم, کتنے وفادار ہو, کتنی سچی اور پکی دوستی ہے تمہاری, اور اسے جانچنے کا حق ہے. اور جب وہ کسی کے بارے میں دیکھ لیتا ہے, کسی گروہ, کسی قوم, کسی فرد کے بارے میں کہ واقعی وہ میرا سچا وفادار بندہ ہے, تو پورا سسٹم اس کے تابع کر دیتا ہے. کیا وقت تھا کہ جب طارق بن زیاد ایک فوج لے کر پہنچے تھے, سمندری سفر تھا, اس سمندری سفر میں جہازوں کشتیوں کے ذریعے سے پہنچے تھے, مگر کمال کر دیا طارق بن زیاد نے کہ ساحل پر اترنے کے فوراً بعد پہلا کام طارق بن زیاد نے یہ کیا کہ حکم دیا اپنے سپاہیوں کو کہ ساری کشتیوں کو جلا دو. تو ان کی فوج کے کچھ لوگوں نے پوچھا ادباً اور احتراماً کہ امیر محترم, یہاں کشتیوں کو جلا رہے ہیں, اگر ہم کو واپس جانا پڑا تو کیسے جائیں گے ہم؟ ان کا کیا کہا تم نے, واپس جانا, واپس جانا, تم میں سے جو واپس جانے کے ارادے سے آئے میرے ساتھ نہیں چلے گا. سنو, البحر من ورائکم والعدو امامکم, پیچھے سمندر ہے, سامنے دشمن ہے, ادھر جاؤ گے تب بھی ڈوب کے مرو گے, آپ ہمارے پاس سامنے جا کر مقابلہ کرنے اور حملہ کرنے کے سوا کوئی راستہ نہیں. اسی لیے میں نے کشتیاں جلوائی کہ کسی کے اندر پیچھے بھاگنے کا کوئی خیال بھی نہ رہے. شاباش ہے ان سپاہیوں کو جنہوں نے کہا امیر محترم سمعنا واطعنا, آپ نے جو فیصلہ فرمایا ہم سب اس پر دل و جان سے راضی ہیں, آپ جب حکم دیں گے, جدھر حکم دیں گے ہم آگے کی طرف بڑھیں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ آپ جیسے امیر کو ہم جیسے سپاہی ہی ملنے چاہیے. چونکہ افریقہ کی تقدیر بدل دی طارق بن زیاد کے لوگوں نے, اسپین فتح کیا ان لوگوں نے, یورپ تک بھی پہنچ گئے. محمد الفاتح نے کس طرح قسطنطنیہ کو فتح کیا, عقبہ ابن نافع نے کس طرح افریقہ کو جبرانٹر کراس کر کے فتح کیا. کہاں یہ قصے کہانیاں تو آپ کو پتہ ہی نہیں, آپ تو ہیرو ہیروئن کے قصے کہانیاں دیکھتے ہو. لا حول ولا قوت, جو اپنی بیویوں اور شوہروں کے وفادار نہیں, جو ناچتے اور گاتے رہتے ہیں, جو جسم کو شرمگاہوں کو بیچ کر پیسہ کماتے ہیں, ان کو دیکھ کر اپنے آئیڈیل بناتے ہو. آئیڈیل بناؤ طارق بن زیاد کو, صلاح الدین ایوبی کو, عقبہ ابن نافع کو, محمد الفاتح کو, یہ ہیں لوگ. 21 سال کا نوجوان تھا محمد الفاتح, 21 سال کا,
ہمارے ہاں 21 سال کے نوجوان کیا کیا کرتے رہتے ہیں, مجھ سے نہ کہلواؤ تو بہتر ہے. وہ قسطنطنیہ جو بار بار کی کوششوں کے باوجود فتح نہیں ہو پایا تھا, وہ 21 سالہ نوجوان محمد الفاتح کی زبردست کوششوں کے نتیجے میں فتح ہو گیا. آج کا دن ہمتوں کو بلند کرنے کا دن ہے. آج کا دن چپکے چپکے اللہ سے توفیق مانگنے اور عہد کرنے کا دن ہے. مجھے امید ہے تمام تر منفی احساسات کے باوجود کہ تم میں جو میرے سامنے بیٹھے ہیں, تم میں بھی ایسے نوجوان موجود ہیں. یہ ہیں لوگ, آگل بناؤ ان کو. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمہارے تکیے کے دائیں اور بائیں صلاح الدین ایوبی کی تاریخ کی کتابیں ہونی چاہیے. تم پڑھو تو ان کو پڑھو, یہ لوگ ہیں. اور ایسے سینکڑوں اور ہزاروں ہیں, میں تو چار پانچ کے نام لے رہا ہوں. آج کے دن میں جس شخص کے جذبات کا سمندر نے موجوں کے تلاطم کا مزہ نہ چکھا, اس دل کے بارے میں میں گنہگار آدمی کیا کہہ سکتا ہوں, کیا کہہ سکتا ہوں. اللہ کسی طرح پہنچا دیجئے مسجد اقصیٰ تک, اللہ پہنچا دیجئے. ہم کب تک دور پڑے رہیں گے, کب تک دور دور سے دیکھتے رہیں گے. اللہ کچھ نہیں کر پائیں گے تو ان مجاہدین کے کپڑے دھو دیں گے, ان کو کھانا پکا دیں گے, اس مسجد اقصیٰ میں جھاڑو دے دیں گے. ایک بار اللہ ہمیں ضرور پہنچا دیجئے. اسماعیل ہنیہ لاکھوں سلام, خالد مشعل لاکھوں سلام, محمد الضیف اللہ اکبر سپریم کمانڈر حماس کی فوجوں کا, جس کو علل اعلان تلاش کرتے کرتے پاگل ہو گئے اسرائیل. کسی طرح محمد الضیف کا پتہ لگ جائے کہ وہ کہاں چھپا ہوا ہے. ہزاروں بم گرا دیے اس کے اوپر, مگر جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. آج صبح سرکاری ترجمان نے حماس کے فتح کا اعلان کیا 2 بجے رات کو, تو اس وقت اس نے کہا کہ خوشخبری, میں فتح کی خوشخبری کے علاوہ یہ بھی سنانا چاہتا ہوں کہ تمہارا محبوب ساتھی اور قائد محمد الضیف زندہ ہے اور اپنے پورے ہوش و حواس کے ساتھ قیادت کی ذمہ داریاں سنبھالے ہوئے. پچھلے چند دنوں میں وہ اس خبر کو بھی چھپائے ہوئے تھے کہ وہ زندہ ہے, کوئی تبصرہ نہیں کرتے تھے, اور اس کی وجہ سے چاہنے والوں کے دلوں میں خطرات اور اندیشے جنم لیتے تھے کہ ادھر سے تلاش جاری ہے محمد الضیف کی اور ادھر سے کوئی اعلان نہیں ہو رہا, کہیں خدا نہ خواستہ دوسرے اور بعض سپہ سالاروں یا سالاروں کے ساتھ وہ بھی تو نہیں شہید ہو گئے. آج اعلان ہوا محمد الضیف زندہ ہیں اور بدستور قیادت کر رہے ہیں. حالانکہ وہ لوگ اس بات کے قائل نہیں ہیں کہ کون زندہ ہے کون نہیں. قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم. ان کی تربیت تو قرآن نے اس طرح کی تھی کہ محمد اور کیا ہے, رسول ہی تو ہیں, اللہ تو نہیں ہے. اور ان سے پہلے کتنے رسول آ کر جا چکے, اگر محمد بھی انتقال کر گئے اور محمد بھی اگر شہید ہو گئے تو کیا تم پچھلے اپنے الٹے قدموں پھر جاؤ گے؟ انقلبتم علی اعقابکم, تم محمد کے لیے نہیں کر رہے ہو جو کر رہے ہو, تم جس کے لیے کر رہے ہو وہ زندہ ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کرام کا جو زبردست برا حال تھا, ان کے شیرازے کو مجتمع کرنے کے لیے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے جو عجیب تاریخ ساز تقریر کی تھی, اس کا جملہ یہ بھی تھا کہ من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. جو محمد کی بندگی کرتا ہو وہ جان لے کہ محمد کا انتقال ہو چکا ہے, اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہو وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے, اسے کبھی موت نہیں آئے. لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں بے شمار محبتیں قربان محمد الرسول اللہ کے نام نامی پر, مگر ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں. ہمارا رابطہ محمد الرسول اللہ نے اس اللہ سے کرایا, اور اللہ سے کرا کر وہ دنیا سے رخصت ہوئے اور ہم کو گواہ بنا کر رخصت ہوئے.
الا هل بلغت بتاؤ حجت الوداع کے موقع پر 125,000 ایمان والو کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ تو صحابہ نے کہا بالکل پہنچا دیا. حضور نے صحابہ کے جواب کا شاید انتظار بھی نہیں کیا, انگلی مبارک شہادت کی اللہ کے آسمان کی طرف اٹھائی, کہا اللہم فاشہد اللہم فاشہد اللہم فاشہد. اللہ آپ تو گواہ ہیں ہی, آپ کے فرشتے بھی گواہ ہیں, یہ میری امت بھی گواہ ہے کہ میں نے اپنا کام پورا کر دیا. سچ ہے رسول اللہ آپ نے پورا کر دیا. بلغت الرسالہ وادیت الامانہ وجاہدت فی اللہ حق جہاد. ایک نگاہ ہم پر بھی ڈال دیجئے, ہم بہت بگڑ گئے. اے خاص اے خاصان یہ رسول, وقت دعا ہے. اے خاص اے خاصان یہ رسول, اے خاص اے خاصان یہ رسول, اے خاص اے خاصان یہ رسول, وقت دعا ہے. امت کے تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے. اللہ ایک بارش بھیج کر آپ مردہ زمین کو زندہ کر دیتے ہیں. اللہ ایک بارش بھیج کر آپ نے بیت المقدس کی مردہ زمین کو زندہ کر دیا, اور میں اللہ آپ سے معافی مانگتا ہوں, بیت المقدس کی زمین کبھی مردہ نہیں ہو سکتی. اس میں بسنے والے کچھ لوگ مردہ ہو جائیں, وہ زمین مردہ ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ وہ ارض مقدس ہے آپ کے کہنے کے مطابق. وہ الذی بارکنا حولہ ہے آپ کے کہنے کے مطابق, الذی بارکنا حولہا ہے آپ کے کہنے کے مطابق. جس زمین کو آپ کہہ دیں کہ اس میں ہم نے برکت ڈال دی ہے, وہ کبھی مردہ نہیں ہو سکتی. اور جب زمین مردہ نہیں ہوگی تو اس کے اندر سے پیدا ہونے والے اور اگنے والے انسان بھی مردہ نہیں ہوتے. والبلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربہ والذی خبث لا یخرج الا نکدا. اللہ ہم بلد طیب میں تو پیدا نہیں ہوئے, لیکن ہم بلد طیب سے محبت رکھتے ہیں, رشتہ جوڑنا چاہتے ہیں, بلد طیب کی دھول بٹورنا چاہتے ہیں, اس کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سرما بنانا چاہتے ہیں. بلد طیب کے خادموں کے غلاموں کے خادم اور غلام بننا چاہتے ہیں. اسی جذبے کو قبول کر کے ہم کو بھی بلد طیب کی پیداوار جیسا کچھ ملتا جلتا بنا دیجیے. اور والذی خبث لا یخرج الا نکدا کی فہرست سے ہمیں نکال دیجیے. جو گندی سرزمین ہوتی ہے وہاں کی پیداوار بھی گندی ہوتی ہے. اللہ ہم جس ملک میں پیدا ہوئے ہیں وہاں سے بھی تو ٹھنڈی ہوا آئی تھی میرے عرب کو, وہاں کے بارے میں بھی انہوں نے تو کہہ دیا تھا کہ علم کی کچھ خوشبو آ رہی ہے. ان ٹھنڈی ہواؤں اور ان خوشبو اور مہک کا واسطہ دے کر آپ سے دعا مانگتے ہیں, اللہ ہمیں بھی زندہ کر دیجیے. مر گئے ہم, مر گئے, مر گئے. اللہ تبارک و تعالی آج کی جو شروعات ہے اب اسے آگے بڑھاتے چلے جائیے. اللہ ہو سکتا ہے کہ درمیان میں نشیب و فراز آئیں, مد و جزر آئیں, ہو سکتا ہے کسی نشیب سے ہم کو مایوس نہیں ہونا اور کسی مد اور فراز سے ہم کو اترانا نہیں, کبھی نہیں اترانا. لا الہ الا اللہ وحدہ نصر عبدہ وانجز وعدہ وہدم الاحزاب وحدہ. جب مکہ مکرمہ فتح ہوا, اور مکہ کی فتح اللہ کے رسول خوب سمجھتے تھے, یہ جزیر عرب کی فتح ہے, اور جزیر عرب کی فتح آپ خوب سمجھتے تھے کہ یہ عالم کی فتح ہے. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. یہ اس کا دراصل دروازہ کھلا ہے مکے کی فتح سے. تو آپ مکے میں کیسے داخل ہوئے تھے؟ کیا اس طرح داخل ہوئے تھے جیسے فاتح لوگ داخل ہوتے ہیں؟ آپ اونٹ پر بیٹھ کر اس قدر جھکے ہوئے تھے کہ آپ کا سینہ اونٹ کے کوہان سے ٹچ ہو رہا تھا, گویا بالکل رکوع اور سجدے کی حالت میں تھے, اور بہت ہی تواضع اور عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکے ہوئے, ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی.
اور یہ جملہ کہتے ہوئے اللہ کے پاس مکے میں داخل ہوئے تھے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ، اللہ نہ محمد نہ میرے صحابہ نہ میرے اہل بیت نہ میری بیویاں نہ میری اولاد نہ ابوبکر نہ عمر نہ عثمان نہ علی نہ بلال نہ کوئی، اللہ کسی کی مدد کسی کا کچھ بھی رول نہیں ہے، آپ نے اکیلے یہ دن دکھایا ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ نصر عبدہ، اللہ نے اپنے بندے کی مدد کر دی. وانجز وعدہ، اور اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا. وہضم الاحزاب وحدہ، اور اکیلے اللہ نے ساری دشمنوں کی فوجوں کو آج شکست دی ہے. اللہ آپ نے دی ہے، ہمارا کوئی رول نہیں. واہ رے رسول اللہ، آپ نے یہ بھی نہیں کہا کہ اللہ ہمارے فاقوں نے یہ دن دکھایا، ہماری قربانیوں نے دن دکھایا. آپ نے یہ نہیں کہا میرے چچا حمزہ کا پیٹ چاک کیا گیا تھا، کلیجی نکال کر اس کو چبایا گیا تھا، ناک کان کاٹ کر گلے کا ہار بنایا گیا تھا، میرے چچا حمزہ کی قربانی نے یہ دن دکھایا. یہ بھی نہیں کہا کہ عثمان بن مظعون کو چٹائیوں میں لپیٹ کر جلایا گیا تھا، خباب اور خبیب کو مارا گیا تھا، بلال کو گھسیٹا گیا تھا، احد کے میدان میں میرے 70 صحابہ نے جان کا نذرانہ پیش کیا تھا. اللہ میرے پیٹ پر بندے ہوئے پتھر بھی تو آپ نے دیکھے تھے، میرے گھر کے ٹھنڈے چولہے بھی تو آپ نے دیکھے تھے، میری بیٹیوں اور نواسوں کا بھوکا پیٹ بھی تو آپ نے دیکھا تھا. ان قربانیوں نے آج یہ دن آیا، اللہ کے رسول نے کوئی اشارہ نہیں کیا، ہرگز کوئی اشارہ نہیں کیا کہ ہماری قربانیوں کی وجہ سے آج یہ دن دکھے ہیں. انہوں نے کہا اللہ ہم تو کچھ بھی نہ کر سکے، جو کچھ کیا آپ نے کیا. صلاۃ و سلام ہو اللہ کے رسول، یہ ہے عبدیت، اور عبدیت سے اونچا کوئی مقام نہیں ہے. اسی لیے جب اللہ سب سے اونچی جگہ پر حضور کو لے کر گئے، سدرۃ المنتہا تک، جہاں جبریل میں امین بھی نہیں پہنچ سکتے، قاب قوسین او ادنا تک، ثم دنا فتدلا اوحا الی ربہ ما اوحا، وہ تنہائی کی راز و نیاز کی باتیں جو اللہ کے عاشق اور اللہ جیسے محبوب کے درمیان سدرۃ المنتہا پر معراج کے سفر کی آخری منزل پر ہوئی تھی، اس وقت بھی اللہ کے رسول نے کیا کہا تھا، وہاں سے کیا پیغام لے کر آئے تھے. اور یہ بھی عجیب و غریب بات ہے کہ مسجد حرام سے سیدھے معراج پر لے جانے کے بجائے اللہ تعالیٰ نے یہ طے فرمایا کہ میں اپنے محبوب کو پہلے لے کر جاؤں گا بیت المقدس، اور وہاں تمام نبیوں سے ملاقات کروائی تھی. اللہ اکبر، تمام نبی گویا آپ کے استقبال کے لیے پہلے سے موجود تھے کہ ہمارا قائد آ رہا ہے، ہمارا سید اور امام آ رہا ہے. حضرت ابراہیم موجود، حضرت اسماعیل و اسحاق اور یعقوب موجود، حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ موجود، اور ملاقات ہوئی. اس کے بعد وہاں سے لے جایا گیا آپ کو آسمانوں میں، اور پھر وہاں سے بھی واپس مسجد حرام نہیں بھیجا گیا، وہاں سے پھر واپس میں آپ کو سرزمین اسراء بیت المقدس میں لایا گیا، اور یہاں فجر کی نماز میں تمام انبیاء علیہ السلام کو آپ نے فجر کی نماز پڑھائی. کتنے اشارات ہیں. انہیں اشاروں کو نہ سمجھنے کی وجہ سے نبیوں کو ماننے والے مغضوب علیہم بن گئے، کیونکہ ان اشاروں کو اگر یہ سمجھ لیتے تو وہ سمجھ لیتے کہ اب بیت المقدس کی ذمہ داری ایک ذات برادری ایک نسل کی نہیں رہی. اللہ نے کھول دیا، اس کو اوپن کر دیا. دنیا کی کسی قوم کا انسان ہو، کسی ملک میں رہتا ہو، کسی ذات اور نسل سے تعلق رکھتا ہو، اگر وہ کلمہ توحید اور رسالت پڑھ لے، اگر وہ اس راز کو جان جائے اور مان جائے کہ اللہ کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، تو وہ کالا حبشی ہو، افریقی ہو، شمال کا ہو یا جنوب کا ہو، عرب کا ہو یا عجم کا ہو یا بھارت کا ہو یا
یا ترکی کا ہو، چین کا ہو، یا جاپان کا ہو، وہ سب کا سب ایک امت بن کر اب متولی بن گئے بیت المقدس کے بھی اور بیت اللہ الحرام کے بھی. یہ ہے سفر اسراء و معراج کا ایک دراصل راز اور پیغام. اور اسی لیے اللہ نے اس سفر کا تذکرہ جس صورت میں بیان کیا اس کو شروع کرتے ہوئے اللہ نے کہا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنوريه من آیاتنا. جن ذات مطالعہ کرو لوگوں، جن ذات پڑھو، پڑھو پڑھو پڑھو، اقرا بسم ربک الذی خلق. پہلا حکم نماز کبھی نہیں آیا، پہلا حکم وضو اور داڑھی اور کرتے پجامے کبھی نہیں آیا، پہلا حکم آیا پڑھو. اگر پڑھنے میں دل نہ لگا تو مجھے کہنے دو کہ آپ دس دن میں پھینک جانے کے لائق بن جاؤ. علم ہتھیار ہے، علم سے ایمان تک پہنچتا ہے انسان، علم سے عمل صالح تک پہنچتا ہے انسان، علم سے بہادر بنتا ہے انسان، علم سے جری بنتا ہے انسان، علم سے شکست خوردگی اور احساس کمتری سے نکلتا ہے انسان، علم سے اس کی دنیا پر خدا کی نشانیاں کھلتی ہیں. اور علم ایسا ہے کہ اگر کسی کو نوح علیہ السلام کی عمر بھی مل جائے، اتنا گہرا ہے قرآن. لا تبلا جدته ولا تنقضي عجائبه. جن لوگوں کو اللہ نے علم دین کی دولت دی اور وہ اس کے بعد قرآن پر غور کرنے میں اپنے دن اور راتیں اور جوانیوں کے لمحات ضائع نہ کریں، ان کے لیے کیا کہا جائے میری سمجھ میں نہیں آتی. جو بیچارے قرآن نہیں سمجھ سکتے، حدیث نہیں سمجھ سکتے، ان پر تو سوائے رحم کھانے کے میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ جو لوگ اللہ کے کلام کو سمجھ نہیں پاتے وہ زندہ کیسے رہے. میں کوئی تسنن نہیں کر رہا ہوں، کوئی مجھے سمجھا دے وہ کیسے زندہ رہے. ان کی زندگی میں اور وہ جو قرآن کو سمجھ کر زندہ رہتے ہیں، زمین اور آسمان سے زیادہ کا فرق ہے. ہم جب غمگین ہوتے ہیں تو قرآن کھول لیتے ہیں، ہم جب خوش ہوتے ہیں تو قرآن کھول لیتے ہیں، ہم جب تنہا ہوتے ہیں تو قرآن کھول لیتے ہیں، ہم جب محفل میں ہوتے ہیں تو قرآن کھول لیتے ہیں، ہم جب خلوت میں ہوتے ہیں تو قرآن کھولتے ہیں، ہم جب جلوت میں ہوتے ہیں تو قرآن کھولتے ہیں، ہم جب امیر ہوتے ہیں تو قرآن کھولتے ہیں، قرآن میں امیروں کا تذکرہ سنتے ہیں، ہم جب غربت کا شکار ہوتے ہیں تو قرآن کھولتے ہیں، ہم جب مریض ہوتے ہیں تو ایوب علیہ السلام کا تذکرہ کھول لیتے ہیں، ہم جب جیل میں ہوتے ہیں تو سورہ یوسف کھول لیتے ہیں، ہم جب تخت سے بادشاہی پر بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم داؤد و سلیمان کے قصے قرآن میں پڑھنے لگتے ہیں. انا جعلنا کا خلیفۃ فی الارض. ہم جب سفر میں ہوتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کے سفر کی کہانی جو سورہ کہف میں بیان کی گئی ہے وہ پڑھنے لگتے ہیں، ہم ذوالقرنین کے واقعات سننے لگتے ہیں. ہماری زندگی عیش میں گزرتی ہے، عیش میں، اللہ کا شکر ہے. ارب پتی اور کھرب پتی لوگ، آج یہ فقیر قسم کھا کے کہتا ہے جمعے کے دن، ارب پتی اور کھرب پتی لوگ اس عیش کے ایک لمحے کا مزہ نہیں جانتے جو قرآن کے کسی طالب علم کو وہ مزہ جب آتا ہے جب کسی آیت کا مطلب اس کی سمجھ میں آ جاتا ہے. یہ ہے عیش. دینی طلبہ اور وہ دنیا کی طرف دیکھیں، دینی طلبہ اور ان کی تمنائیں دولت پیسے کی ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا تشتروا بعهد اللہ ثمنا قلیلا. کیا کر رہے ہو؟ ہنیئا لارباب النعیم نعیمہم، دنیا کے مالداروں کو ان کا مال اور عیش مبارک ہو. وللعاجز المسکین ما یتجرع، اس عاجز اور غریب و مسکین کے لیے دو گھونٹ پانی کافی. یہ ولولے اور جذبے جب ہوتے ہیں تو اللہ دنیا کو بھی لونڈی بنا کر قدموں پہ جھکا دیتے ہیں. یا دنیا کے غلام بن جاؤ یا دنیا کے مالک بن جاؤ، فیصلہ تمہارے ہاتھ میں، بالکل تمہارے ہاتھ. اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ ہمارے ہاتھ میں رکھ دیا ہے، بالکل ہمارے اختیار میں ہے. بالکل مت کہنا کہ اللہ نے ہم کو اس رخ پر ڈال دیا، یہ بدترین درجے کا الزام ہے خدا کا. وَهَدَيْنَاهُمْ النَّجْدَيْنِ، اللہ تعالیٰ صاف کہتا ہے ہم نے دونوں راستے لوگوں کے سامنے کھول دیے.
من شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان والوں کا راستہ اختیار کرے، جو چاہے کفر والوں کا راستہ اختیار کرے. اللہ سے مانگو کہ اللہ ہمارے اس ملک کو بھی صحیح راستہ دکھا دے. اس کے لیے جدوجہد کرو. جدوجہد کے سینکڑوں شعبے ہیں. وہ سینکڑوں شعبے اگر وہاں ان لوگوں نے پہلے طے نہ کیے ہوتے تو وہ کبھی بھی اس قابل نہ ہوتے کہ وہ میدان میں مقابلے کرتے. وہ پائپ لائن سے، واٹر پائپ سے راکٹ بنانے کی پوزیشن میں ہوتے. واقعی بندہ حیران رہ جاتا کہ جن کے پاس کنسٹرکشن کا کوئی میٹیریل پہنچ نہیں سکتا. اگر آپ کو غزہ میں کوئی گھر بنانا ہے تو آپ کو اسرائیلی گورنمنٹ سے پرمیشن لینی ہوگی، اور اسرائیل کے ریکگنائز رجسٹرڈ کانٹریکٹر لکھ کر دے گا کہ اتنا لوہا چاہیے، اتنا سریا چاہیے، اتنا سیمنٹ چاہیے، اتنی ریت چاہیے. سرکاری نگرانی میں 10 چیک پوسٹ سے پاس ہونے کے بعد، درخواست دینے کے شاید سال دو سال کے بعد، وہ سرکاری نگرانی میں میٹیریل پہنچے گا. آپ بنائیے اس میں اپنی عمارت. اور انہوں نے کیا کیا، آپ نے دیکھ لیا کہ ہائی رائز بلڈنگ بھی بنا لی. اور یہی نہیں، انہوں نے زمین کے نیچے وہ سرنگیں بنائی ہیں جن کو اسرائیل کے بم بھی توڑ نہیں سکے. کیا سرنگیں بنائی، کیا ٹیکنالوجی ہے زمین کے نیچے. اور ادھر سے سرنگ نکلتی ہے غزہ سے اور چھپتے چھپتے زمین کے اندر جاتی ہے اسرائیل تک. بین الاقوامی اخبار نویسوں نے جائزہ لیا ان سرنگوں کا. حماس والوں نے یہ ہمت کی اور رسک لیا کہ ان میں سے جن کو بھروسے کے لوگ تھے، الجزیرہ والے، ایسوسیٹڈ پریس والے، اس طرح کے دو ایک لوگ ان کو سرنگوں میں لے گئے. اور وہ حیران لے گئے یہ دیکھ کر کہ ادھر سے سرنگ میں داخل ہوئے، ادھر جب نکلے تو اسرائیل کے اندر نکلے. یہ ہے جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. خالی شاعری نہیں ہے، یہ حقیقت کی ترجمانی ہے. اللہ تعالی آج کے دن کو پوری طرح محسوس کرنے اور اپنے دلوں کے اندر وفا کے جذبات کی تجدید کرنے، عہد کی تجدید کرنے اور اللہ سے دعا مانگنے کا دن ہے. اور نماز کے بعد انشاءاللہ اجتماعی دعا ہوگی. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. لا الہ الا اللہ وحده نصر عباده وانجز وعده وهزم الأحزاب وحده. اللهم إنا نشكرك شكرا جزيلا. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، أنت كما أثنيت على نفسك، أنت كما أثنيت على نفسك. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وفي عبادك المؤمنين، وفي عبادك المخلصين، وفي عبادك الأوفياء، وفي عبادك المتقين، وفي عبادك المجاهدين، وفي عبادك المجاهدين الذين يجاهدون في الله ولا يخافون لومة لائم، ولا يخافون لومة لائم. الذين يبذلون أموالهم ويجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، ويبذلون الغالي والرخيص، والنفس والنفيس، والنفس والنفيس، والنفس والنفيس.
اللهم احينا سعداء ومتنا شهداء اللهم احينا سعداء ومتنا شهداء اللهم احينا سعداء ومتنا شهداء اللهم ارزقنا موتة في سبيلك وميتة شهادة في سبيلك وميتة وموتة في بلد حبيبك وموتة في بلد حبيبك وموتة في بلد حبيبك اللہ اللہ ہم آپ کے بندے آپ کے بندے اب تو یہ کہتے ہوئے شرم آتی ہے کہ ہم آپ کے بندے ہیں اللہ جیسے بھی ہیں ہیں تو آپ ہی کے پیدا کیے ہوئے آپ ہی تو پال رہے ہیں آپ ہی کھلا پلا رہے ہیں اے رب کریم اللہ آج ہم اس مبارک گھڑی میں اللہ اس خوشخبریوں کے موقع پر اللہ ہم آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتے ہیں ایک بھیک مانگنا چاہتے ہیں ہمارے دل کو بھی ایمان کی حقیقت دے کر خوش کر دیجئے اللہ یقین درست کر دیجئے اللہ یقین درست کر دیجئے اللہ شوق درست کر دیجئے تمناؤں کا قبلہ درست کر دیجئے اللہ تمناؤں کا قبلہ درست کر دیجئے اے رب کریم اے اللہ آج کے دن اللہ جو خوشخبری جن لوگوں کے ذریعے ملی ہے جن کے طفیل ملی ہے اللہ ان سب کو پوری امت مسلمہ کی طرف سے اللہ بہترین جزائے خیر عطا فرما بہترین جزا عطا فرما بہترین جزا عطا فرما جو بہترین جزا آپ نے اللہ کبھی بھی اپنے اچھے پسندیدہ بندوں اور بندیوں کو دی ہو اللہ وہ جزا ان کو عطا فرما جو مخلصوں کو آپ جزا دیتے ہوں وہ ان کو عطا فرما جو بہادروں کو اور مجاہدوں کو آپ دیا کرتے ہوں اللہ وہ جنت اور وہ جزا ان کو عطا فرما اے اللہ ان کے دل کو سکون عطا فرما اے رب کریم اے اللہ زندگی بھر ہم کو آج کی رات کا پیغام اللہ یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما اے رب کریم اللہ ہم کمزوروں کو بھی ہمت اور بہادری عطا فرما حکمت اور دانش مندی عطا فرما اپنی مال کو لٹانے کی توفیق عطا فرما اللہ مال کو قربان کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ مال کو اللہ دونوں ہاتھوں سے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ اپنی جان کو قربان کرنے کی توفیق عطا فرما اپنے بدن کو تھکانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ کن حالات میں آپ کے ان بندوں اور بندیوں نے اللہ وہاں پر ایسی ہمت سے مقابلہ کیا ہے کہ پانی تک نہیں بجلی بھی کاٹ دی گئی راستے اور سڑکوں کو بھی کاٹ دیا گیا ہر طرف سے گھیر لیا گیا اور اوپر سے بمباری کی گئی اللہ جنازے پہ جنازے نکلتے رہے اللہ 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 ہماری طرف سے ان ماؤں کو ہزاروں سلام بھیج دیجئے جنہوں نے اپنے ماں بیٹوں کے جنازوں کو پیار کر کے رخصت کیا اور شاباش دے کر رخصت کیا اور مبارکباد دے کر رخصت کیا شاباش میرے بیٹو تم نے آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیا اے اللہ جس کا ایک بیٹا شہید ہوا وہ دعا مانگ رہی ہے اللہ میرے بقیہ بیٹوں کو بھی قبول کر لیجئے جس کے چاروں بیٹے شہید ہو گئے چار جنازے ایک ساتھ نکلے اور وہ چاروں کو گواہ بنا کے کہہ رہی ہے شاباش شاباش بچوں میں بہت خوش ہوں میں بہت خوش ہوں اللہ کیا ہم ان عورتوں سے بھی گئے گزرے ہیں اللہ کیا ہو گیا ہم کو ہم نے لمبے کرتے کو دینداری سمجھا ہم نے ٹوپیوں کو دینداری سمجھا اللہ ہم غیبتیں کرتے رہے چھوٹے چھوٹے مسئلے پر سگے بھائی آپس میں لڑتے رہے اے اللہ یہ دن آپس میں لڑنے کے ہیں اللہ یہ دن آپس میں ان حقیر چیزوں پر اختلافات کرنے کے ہیں اللہ اللہ ہمیں سچی توبہ عطا فرما اللہ سچی توبہ عطا فرما اللہ ہمیں تو توبہ کرنا بھی نہیں آ رہا ہمارے دل کے اندر شرمندگی کی وہ کوئی کیفیت بھی نہیں پیدا ہو پا رہی اے اللہ اے اللہ اے اللہ یہ منظر بار بار دکھائیے یہ منظر بار بار دکھائیے اے اللہ وہ صہیونی یہودی اللہ ہم سب یہودیوں کے لیے بد دعا نہیں کرتے اللہ ہم اس حقیقت سے واقف ہیں آپ کی توفیق کے طفیل کہ بہت بڑی تعداد میں یہودی ان اسرائیلی صہیونیوں کے رویے اور پالیسیوں سے سخت اختلاف رکھتے ہیں اے رب کریم اب ان صہیونیوں کو یہودی معاشرے کی قیادت سے معزول کر دیجئے اللہ ان کو وہاں بھیج دیجئے جو ان کا اصلی ٹھکانہ ہے المغضوب علیہم اللہ ان کو وہاں بھیج دیجئے جن کا اصلی ٹھکانہ ہے اور اللہ جو امن پسند اور انصاف پسند یہودی ہیں اللہ ان کو اس حقیقت کو جان لینے کی توفیق عطا فرما کہ وہ قرآن جو تورات کی تصدیق کے لیے آیا تھا اب وہ تورات کے ساتھ قرآن پر بھی ایمان لے آئیں اللہ
اللہ وہ محمد الرسول اللہ کو بھی اپنا رسول تسلیم کر لیں. اللہ اب نصارہ میں سے جو صہیونی صلیبی ہیں اللہ ان کو تو آپ ان سے نبٹ لیجیے, اللہ ان سے آپ نبٹ لیجیے اور ان کو آپ ان کو وہ انجام تک پہنچا دیجیے جو آپ کے نزدیک ان کا جس کے وہ مستحق ہیں. لیکن بقیہ وہ نصارہ جن کے بارے میں آپ نے کہا ہے کہ ان ذالک بان منہم قسیسین و رہبانا وانہم لا یستکبرون, ان میں تکبر نہیں ہے. اللہ جن میں آج ان کے بارے میں آپ نے کہا واقربہم مودۃ ولتجدن اقربہم مودۃ للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارا, اللہ وہ نصارہ چاہے وہ مشرقی یورپ میں ہوں, چاہے وہ روس میں ہوں, چاہے یوگوسلاویا بلغاریا میں کہیں پر بھی ہوں, اے اللہ ان کو دامن مصطفیٰ سے ان کو بھی رابطہ قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اے اللہ پورے عالم کے اندر مخلصوں کا ایک زبردست لشکر کھڑا کر دیجئے جو عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی کی قیادت میں دجالی طاقتوں سے جنگ کریں اور جس کے نتیجے میں مقام لطف پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے اور دنیا کو نجات مل جائے گی. اللہ کئی سو سال ہو گئے دنیا شیطانی طاقتوں کے چنگل میں پھنسی ہوئی ہے, اللہ اپنے کرم سے اب پوری انسانی برادری کو نجات عطا فرما اور ہمیں نجات دہندہ بنا دیجئے. اللہ ہم کو اس مقام میں بلند تک پہنچا دیجئے. اللہ یہ چھوٹی سی جگہ ہے, گمنام سی جگہ ہے, آپ کے گمنام سے بندے یہاں موجود ہیں مٹھی بھر اور مانگ کیا رہے ہیں, اللہ بڑی باتیں مانگ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تو چھوٹے ہیں مگر جس سے مانگ رہے ہیں وہ بڑا ہے, وہ سب سے بڑا ہے. اللہ بڑوں سے بڑی چیز مانگی جاتی ہے. اے اللہ جنت عطا فرما, ایمان کی حقیقت عطا فرما, ایمان کی حلاوت عطا فرما. اے اللہ زندگی کے مقصد کو صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ جوانیوں کو بے داغ رکھنے کی ہمت عطا فرما, سلیقہ عطا فرما. اے رب کریم اللہ یہی جوان اگر ان کی تمناؤں کا رخ ٹھیک ہو جائے تو یہ زلیخاؤں کے پیچھے نہیں بھاگیں گے, اللہ یہ عالم میں انقلاب برپا کریں گے. اللہ یہ شہوتوں کے پیچھے نہیں بھاگیں گے, اللہ یہ مال و جاہ کے پیچھے نہیں بھاگیں گے. اللہ یہ فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا کا مصداق بن جائیں گے. اے رب کریم, اے اللہ, اے اللہ, اللہ ہم سب کو, ہماری اولادوں کو, ہمارے اہل و عیال کو, ہمارے بیٹوں اور بیٹیوں کو, ہماری نسلوں کو, اللہ اولادوں کی اولادوں کو, ہمارے سب ساتھیوں کو, ان کی اولادوں کو, اے اللہ ہمارے ان عزیز طلبہ کو آج قبول کر لیجیے. اے اللہ شہدائے فلسطین کا واسطہ, اللہ شہدائے فلسطین کا واسطہ, ارض مقدس پر اللہ بہنے والے خون کا واسطہ, اس نوجوان کا واسطہ جس کا گلا گھونٹ کر اسرائیلی سپاہی اسے مار رہا ہے اور وہ آخری وقت میں انگلی اٹھا کر کہہ رہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اللہ وہ نوجوان جو مرتے وقت کہہ رہا ہے واہ جنت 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 کہتے ہوئے مرا ہے, ایسے لگتا ہے کہ وہ جنت اپنے سامنے سے دیکھ رہا ہے. وہ مرا نہیں ہے اللہ, مرے تو ہم ہیں. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء بل احیاء بل احیاء ولكن لا تشعرون, وہ زندہ ہیں. اللہ ہم آپ سے زندگی کی توفیق مانگتے ہیں, ہمیں بھی اس مردگی سے اب تو چھٹکارا عطا فرما. اللہ کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو رہی ہے, کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو رہی ہے, کوئی نصیحت بھی 10 منٹ اثر کرتی ہے اور پھر ہمارا بگڑا ہوا مزاج ہم پر غالب آ جاتا ہے. اے اللہ, اے اللہ ہمارا کیا ہوگا, اے اللہ ہمارا کیا ہوگا, اے اللہ ہمیں بھی سدھار دیجئے. اے اللہ جمعے کی نماز, جمعے کا وقت, جمعے کے بعد کی دعا اور وہ بھی ایسا جمعہ جس میں فتح کی خوشخبری آئی ہو. اللہ امام نے, اللہ امام نے قرآن مجید میں پڑھا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. اللہ امام کو ان آیات کے انتخاب پر بہترین صلہ عطا فرما, اس کے دل کو اور ہمارے دل کے تاروں کو چھیڑ دیجئے. اللہ ہم مر گئے ہیں, ہمارے دل مر گئے ہیں, اللہ ہمارے دلوں کو زندہ کر دیجئے, ہمارے دلوں کو بیدار کر دیجئے, ہمارے دلوں کو بیدار کر دیجئے. اللہ کب وہ دن آئے گا, اللہ کب وہ دن آئے گا کہ ہم بھی رکعاً سجداً مسجد اقصیٰ میں پہنچیں گے, اللہ وہاں ادھر سجدہ کریں گے, وہاں ادھر سجدہ کریں گے.
جب وہ دخل کلما دخل علیہ زکریا المحراب، اللہ وہ کب وقت آئے گا کہ محراب زکریا میں ہم اس جگہ پر سجدہ کریں گے جہاں حضرت زکریا کے قدمین شریفین ہوتے تھے، کب وہ دن آئے گا جہاں حضرت عمران حضرت یحییٰ کی قبروں پر ہم حاضر ہوں گے، حضرت یوسف کی قبر پر حاضر ہوں گے، ابراہیم خلیل اللہ کی قبر پر حاضر ہوں گے، اللہ ایسا خزانہ وہاں دفن ہے، بار الہ اور کچھ نہیں بھیج سکتے، ہمارا سلام ان نبیوں تک بھیج دیجئے، ہمارا سلام ان کے اہل و عیال تک بھیج دیجئے، حضرت اسحاق و یعقوب تک بھیج دیجئے، حضرت یوسف علیہ السلام تک بھیج دیجئے، اللہ یہ پیغام بھیج دیجئے کہ آپ کے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ کے امتی شرمندہ ہیں، بہت شرمندہ ہیں، اللہ ہم شیروں کی اولاد تھے مگر بھیڑ بکریوں کے بیچ میں رہ کر ہم بھی میمے کرنے لگے، اللہ ہم بھی میمے کرنے لگے، اللہ بکروں کی طرح بکریوں پر ہم بھی جھپٹنے لگے، اللہ اس پستی سے چھٹکارا عطا فرما، اس پستی سے چھٹکارا عطا فرما، اللہ ہمیں نجات نصیب فرما، بلند سوچ نصیب فرما، بلند زاویہ فکر نصیب فرما، بلند ہمت نصیب فرما، مضبوط ارادہ نصیب فرما، اللہ وہ استقامت نصیب فرما جس کا آپ نے تذکرہ کیا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، اللہ وہ استقامت نصیب فرما جس پر فرشتے اتر آتے ہیں، خوشخبریاں اور بشارتیں لے کر آتے ہیں، آخرت کے بارے میں بھی اور یہاں کے بارے میں بھی یقین دلاتے ہیں، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا، اللہ چھوٹا منہ بڑی بات ہے، ہمیں بھی ان فرشتوں کی بشارتوں کا مخاطب بنا دیجئے، اللہ بنا دیجئے، جو کمیاں ہیں وہ دور کر دیجئے، جو کمیاں ہیں وہ دور کر دیجئے، بارے الہ وہ ماں باپ جن کی تربیت کی وجہ سے، اللہ جس ماں کے دودھ پینے کی وجہ سے، جس ماں کے گود میں کھیلنے کی وجہ سے، جس ماں کے گود میں کچھ مہینے گزارنے کی وجہ سے، اور جس باپ کی تربیت اور دعائے نیم شبی کی وجہ سے، اللہ آپ کے اس کمزور بوڑھے اور بیمار بندے کے اندر یہ تمنائیں آئی ہیں، اللہ ان ماں باپ کو وہ صلاتا فرما جس کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہ ہمارے بچوں کو اللہ سنجیدگی عطا فرما، سمجھداری عطا فرما، اللہ سمجھداری عطا فرما، کب وہ نمازیں چھوڑتے رہیں گے، کب تک ان کو کھجیر کھجیر کر نماز کے لیے جگایا جائے گا، اے اللہ کب وہ دن آئے گا کہ بچوں کو جگانے کے لیے پہنچیں اور بچے تہجد میں رو رہے ہوں، باوجود اللہ وہ منظر دکھا کر آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیجئے، اللہ وہ منظر دکھا کر آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیجئے، ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچے لکھ پتی کروڑ پتی بنے، ہم یہ ضرور چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے مومن بنے، متقی بنے، مخلص بنے، بہادر بنے، غریبوں کی خدمت کرنے والے بنے، بیواؤں یتیموں کے آنسو پوچھنے والے اور بیوہ بہنوں کے سر پر آنچل رکھنے والے بنے، ٹھنڈے چولوں کو گرم کرنے والے بنے، دعوت اور ہدایت کا پیغام لے کر مشرق سے مغرب اور شمال سے جنوب تک ہوائی، فضائی، سمندری اور بری سفر کرنے والے بنے، ہر کچے پکے گھر میں کلمے کی دعوت پہنچانے والے بنے، قرآن کے عاشق بنے، قرآن کے حافظ بنے، قرآن کے قاری بنے، قرآن کے داعی بنے، قرآن کے ساتھ جئیں، قرآن کے ساتھ صبح، قرآن کے ساتھ دوپہر، قرآن کے ساتھ شام، اللہ ذائقہ قرآن کا کب ملے گا، اللہ بہت مل گیا پراٹھوں کا اور انڈوں کا ذائقہ، اللہ یہ تو کافروں کو بھی ملتا ہے، اللہ ہمیں تو آپ سے وہ ذائقہ چاہیے جو مومنوں کو ملتا ہے، اللہ وہ ذائقہ عطا فرما، سجدے کا ذائقہ، رکوع کا ذائقہ، اللہ ربنا لک الحمد کہنے کا ذائقہ، سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کا ذائقہ، اللہ سورہ رحمان کا ذائقہ، سورہ ملک کا ذائقہ، اللہ سورہ ملک کا ذائقہ، اللہ سورہ یاسین کا ذائقہ، سورہ طہٰ کا ذائقہ، سورہ مریم کا ذائقہ، سورہ اللہ قاف کا ذائقہ، بقرہ آل عمران کا ذائقہ، اور سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک پورے کتاب اللہ کا ذائقہ، اے اللہ قرآن کو ہماری خلوتوں کا ساتھی بنا دیجئے، اللہ ہماری خلوتوں کا ساتھی بنا دیجئے، اللہ جو وقت ملے بس قرآن پڑھیں، قرآن پر غور کریں، قرآن کو چومیں، قرآن کو سینے سے لگائیں، قرآن سے باتیں کریں، قرآن سے معافی مانگیں، قرآن سے معافی مانگیں، ایسا نہ ہو کہ یہ قرآن قیامت کے دن کہے
یا قوم یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اللہ سے کہیں قرآن شکایت نہ کرے, کہیں رسول شکایت نہ کریں کہ ان لوگوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. یہ ناول پڑھتے تھے, یہ موویاں دیکھتے تھے, یہ گپاسٹک کرتے تھے, یہ گیند بلہ کھیلتے تھے, یہ وقت ضائع کرتے تھے, لیکن قرآن پر غور کرنے کے لیے نہ ان کے پاس وقت تھا نہ ذوق تھا. اللہ قرآن بڑا غیرت مند ہے, جو قرآن کو اپنی پوری زندگی نہیں دیتا, قرآن اپنی ایک آیت کا فہم اس کو عطا نہیں کرنے دیتا. اے اللہ اے اللہ, آج کے دن ہم آپ سے پھر ایک مرتبہ شہداء اور شہیدات کا واسطہ دے کر مانگتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں. اللہ اے اللہ, اس خون کے ایک ایک قطرے کا واسطہ دیتے ہیں جو اس ارض مقدس میں بسی ہے, رب کریم بہا ہے. اے رب کریم, اے اللہ, ان نوجوانوں کو, ان کے بزرگوں کو, ان کے ماں باپ کو, ان کے بچوں کو اللہ ہمت عطا فرما, جو زخمی ہیں ان سب کو پہلے سے زیادہ صحت اور قوت عطا فرما, جو شہادت کا جام نوش کر کے گئے. اللہ وہ تو زندہ ہیں, اللہ وہ زندہ ہیں, اور ان کی زندگی کی تاثیر اس دنیا میں بھی منتقل ہو سکتی ہے. اللہ منتقل کرا دیجئے, منتقل کرا دیجئے, ان کو ہماری طرف سے محبت بھرا سلام بھجوا دیجئے. قائدین کو, اللہ قائدین کو اور ارکان کو, عام سپاہیوں کو, مدد کرنے والوں کو, ایمبولنس میں لے کر زخمیوں کو اور شہیدوں کو لے کر ادھر سے ادھر بھاگنے والوں کو, اے رب کریم, اے اللہ اے اللہ, آج جمعہ کی نماز مسجد اقصیٰ میں عید کی نماز کی طرح پڑھی جا رہی ہوگی, اور اللہ رات سے عید کے ترانے وہاں پڑھے جا رہے ہیں. اللہ نوجوانوں نوجوانوں, تمہارے ہونٹوں کو چومنے کا دل چاہتا ہے. اللہ بار بار تمہاری زبان سے, جس کی گھر کے سب لوگ مر گئے, سب شہید ہو گئے, ان سے پوچھ رہا ہے ایک کیمرہ مین ایک ٹی وی کا چینل کا, وہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے الحمدللہ الحمدللہ, اس کی زبان سے بار بار الحمدللہ نکل رہا ہے. اللہ یہ کون لوگ ہیں؟ اللہ یہ کیا ہے ان کا جذبہ؟ اللہ تو اللہ, آپ کی قسم کا کیا کہتے ہیں, اگر وہ ایمان ہے تو وہ ایمان ہمارے پاس نہیں ہے. اللہ وہ ایمان ہمارے پاس نہیں ہے. ہم تو خوشیوں بھری زندگی گزارتے ہیں, اور کب کوئی خیریت پوچھتا ہے تو اپنی پریشانیاں بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ ہیں کہ گلے گلے خون کی ندیوں میں نہائے ہوئے ہیں, اور وہ بھی کوئی شکوہ نہیں کر رہے. اے اللہ, ہمارے اور ان کے درمیان کے فاصلے کو عافیت کے ساتھ کم کر دیجئے, عافیت کے ساتھ کم کر دیجئے. اللہ, ہمارے گھروں میں یہ موضوع گفتگو بن جائے, اللہ یہ موضوع گفتگو بن جائے, ہم میں سے ہر جگہ اپنے گھر والوں کو فون کرے, اس موضوع پر بات کرے, یہ نہ کہے کہ مرغی انڈے دے رہی ہے کہ نہیں, اور دودھ مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا, اور بکری نے بچے دیے کہ نہیں دیے, اور بھائی کی شادی طے ہوئی کہ نہیں ہوئی. یہ کوئی باتیں ہیں کرنے کی ایمان والوں کی؟ اللہ اللہ اللہ, وہ باتیں کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما جو صحابہ کرتے تھے, جو اہل بیت کرتے تھے, اللہ جو سچے ایمان والے کرتے تھے اور کرتے ہیں. رب کریم, ہم دور افتادہ اللہ مشرکینوں بت پرستوں کے درمیان گرے ہوئے کمزور اہل ایمان, اے رب کریم, ہم کو بچا لیجئے ضائع ہونے سے, ہلاک ہونے سے. اللہ, شرک سے, بدعت سے, شک سے, گمراہی سے, شہوت پرستی سے, حیوانی گناہوں سے بھی, اور نفسانی گناہوں سے بھی, اور شیطانی گناہوں سے بھی, اور ان گناہوں سے بھی جن کو ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے. آپ پر شک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے, اور ہم اس کو گناہ ہی نہیں سمجھتے. اللہ, آج ہم اپنے سب گناہوں سے چھٹکارا مانگتے ہیں. اے کریم رب, اپنے اسماء حسنہ کے واسطے سے ہماری آج کی دعاؤں کو قبول فرما, اور اللہ ہماری دعاؤں کو, اے اللہ, سرزمین بیت المقدس اور فلسطین کے تمام رہنے والوں کے حق میں, ان کے رشتہ داروں کے حق میں, ان کو چاہنے والوں کے حق میں, ان کا ساتھ دینے والوں کے حق میں, ہجرت اور نصرت کرنے والوں کے حق میں, پورے بلاد عربیہ اور حرمین شریفین کے باشندوں کے حق میں, پوری امت مسلمہ کے حق میں, ہمارے خاندان والوں کے حق میں, رشتہ داروں کے حق میں, اللہ قریب و دور کے تمام اعزاء کے حق میں, سب کے حق میں ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول فرما, قبول فرما, قبول فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.